अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर हामिद शाफ़ी और आप देख रहे हैं शाफिया सोशल मीडिया। शाफिया सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे आज जो सवाल है वो ये है। अस्सलामुअलैकुम हज़रत साहब, हमारा मसला ये है कि मैं अमेरिका में हूँ। यहाँ ज़िंदा मुर्गी मिलना फिर उसको ज़बह करना बहुत मुश्किल है और मुस्तहिक लोग भी बिल्कुल नहीं हैं और ना ही लोगों का आपस में एक दूसरे के साथ इतना ताल्लुक़ वास्ता होता है। आपने चावल का ज़िक्र किया तो उसके लिए भी मुस्तहिक लोग मुझे नहीं मिल पा रहे। परिंदों के लिए मैंने पहले ही सेटिंग की हुई है, यानी परिंदों को जो खैरात करनी है, पानी या दाना वगैरह डालना है, वो मैं पहले ही डाल रहा हूँ। अब यहाँ से उनका मसला या उनका सवाल शुरू होता है। हिज़्बुल बहर के असरात का मैंने आपसे ज़िक्र किया क्योंकि मैंने हिज़्बुल बहर पहली बार 2013 में पढ़नी शुरू की। उससे मुझे बहुत नफ़ा हुआ, उसका बहुत असर आया, यानी बहुत फैज़ मिला। फिर क्या हुआ कि दरमियान में नागा आ गया। वो तरतीब जो हिज़्बुल बहर पढ़ने की थी वो टूट गई। फिर मैंने दोबारा हिज़्बुल बहर को, यानी छुट्टियों के बाद, नागे करने के बाद दोबारा पढ़नी शुरू की, फिर बंद कर दिया। यानी हिज़्बुल बहर पढ़ी, बहुत नफ़ा हुआ, फिर हिज़्बुल बहर पढ़ना किसी भी उज़र की वजह से छोड़ दी, फिर दोबारा शुरू की, फिर छोड़ दी। जब उन्होंने 1-2 बार 4 बार ये काम किया, फिर जब उन्होंने दोबारा हिज़्बुल बहर पढ़ना शुरू की तो वो कहते हैं कि मुझे पढ़ने में बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। सबसे बढ़कर के मुझे नींद का गलबा रहने लगा। फिर उसके बाद नींद ही ठीक तरीके से ना आना शुरू हो गई। उसके बाद बेचैनी होना शुरू हो गई। एक एक करके मुसीबतें आना शुरू हो गई। एक मुसीबत अब आती है और दूसरी चली जाती है, दूसरी जाती है तो तीसरी आ जाती है। आगे उन्होंने यही बात लिखी है कि एक ख़त्म होती है तो दूसरी शुरू हो जाती है और एनर्जी भी मेरी कम होती जा रही है, यानी फैज़ भी कम होता जा रहा है। जो हिज़्बुल बहर का असर है वो अब नहीं हो रहा। जैसे एनर्जी मुझे पहले मिलती थी अब उस तरह नहीं है। साल 2013 में जब मैंने हिज़्बुल बहर को पढ़ना शुरू किया, यानी जो करम उस वक्त था वो करम अब नहीं है। हज़रत साहब, आपसे दरख्वास्त है कि अगर चावल का अमल और मुर्गी का अमल, यानी सदक़े का अमल, आपके मुबारक हाथों से मेरे लिए हो जाए तो बड़ी मेहरबानी होगी। इतना इत्मीनान मुझे खुद ये अमल करके भी नहीं मिलेगा जितना आपके करने से होगा। आपके लिए दिल से दुआ गो रहूँगा। अल्लाह आपको इसका बेहतरीन अजर अता फरमाएगा। मेरा वज़न 82 किलो है। बराए करम अमल का शुक्राना बता दें ताकि मैं इखलास के साथ उसको अदा कर सकूं। शुक्रिया। नीचे उनका नाम लिखा हुआ है, अमेरिका। मैं सवाल को दोबारा दोहरा देता हूं। सवाल के कुछ हिस्से ज़ाती नौइयत के हैं, उनको छोड़ देते हैं। जो इस सवाल में या इस कंटेंट में इज्तिमाई नौइयत का हिस्सा है, पहले हम वो ले लेते हैं। उनको भी बात समझ आ जाएगी और उनके तवस्सुल से इंशाअल्लाह लाखों लोगों को समझ आ जाएगी, लाखों लोगों का घर बैठे भला हो जाएगा और आप हजरात को भी नफ़ा हो जाएगा। अब ये मौसूफ क्या कहते हैं कि मैंने 2013 में हिज़्बुल बहर पढ़ना शुरू की, मुझे बहुत नफ़ा हुआ, मुझे बहुत एनर्जी मिली, मुझे बहुत फैज़ मिला। फिर क्या हुआ कि इन्होंने हिज़्बुल बहर पढ़ने के अंदर बेकायदगी शुरू कर दी, यानी कभी पढ़ी कभी छोड़ी, नागा आना शुरू हो गया। जब 2-4 मरतबा ऐसा हुआ, फिर उसके बाद जब इन्होंने हिज़्बुल बहर को पढ़ना शुरू किया तो मसाइल पैदा होना शुरू हो गए। पहले नींद का गलबा होना शुरू हुआ, गुनूदगी, सुस्ती, काहली। फिर उसके बाद नींद बिल्कुल ख़त्म हो गई, बेचैनी हो गई। फिर उसके बाद ना ख़त्म होने वाला मुसीबतों का सिलसिला शुरू हो गया। आखिर पे जाकर वो यही कहते हैं कि जो नफ़ा मुझे 2013 में हिज़्बुल बहर पढ़ कर हुआ, फिर वो नफ़ा दोबारा नहीं हुआ।
اگر تو آپ حضرات نے میرے تمام بیانات پہلے سے جو پبلک ہو چکے ہیں سوشل میڈیا پہ وہ سنے ہیں تو آپ میرے سے بھی بہتر طریقے سے ان کو رپلائی کر سکتے ہیں، جواب دے سکتے ہیں۔ کیوں؟ یہ جو انہوں نے حزب البحر پڑھنا شروع کی، میں ڈنکے کی چوٹ پہ اور پورے یقین کے ساتھ، پورے اعتماد کے ساتھ، اور ایسا اعتماد کہ رتی برابر بھی جس میں شک نہ ہو، میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے کسی سے اجازت نہیں لی تھی، کسی سے اجازت نہیں لی تھی، جبکہ یہ مجھے آج یا کل یا پرسوں وائس کر سکتے ہیں یا میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں، یا جب یہ بیان پبلک ہو، وہ بیان سن رہے ہوں تو وہ فوراً کہہ سکتے ہیں حضرت صاحب میں نے اجازت لی تھی۔ بھائی جس کو آپ اجازت سمجھتے ہو اس کو شافی اجازت نہیں سمجھتا، جس کو آپ اجازت سمجھتے ہو اس کو شافی ظلم سمجھتا ہے، جس کو آپ اجازت سمجھتے ہو اس کو شافی جہالت سمجھتا ہے۔ اگر کوئی ولی کامل ہوگا، توجہ رکھیے گا، اگر کوئی ولی کامل ہوگا، عامل کامل ہوگا، کوئی واقعی بزرگ ہوگا، کوئی واقعی آپ سے مخلص ہوگا، خدا کی عزت کی قسم، سورج ادھر سے ادھر ہو جائے یا ادھر سے ادھر ہو جائے، یعنی مشرق سے مغرب اور مغرب سے مشرق ہو جائے، وہ آپ کو دو اعمال کی اجازت کبھی نہیں دے گا، کبھی نہیں دے گا، کبھی نہیں دے گا۔ وہ دو اعمال کون سے ہیں؟ حزب البحر اور دعائے سیفی، حزب البحر اور دعائے سیفی۔ اب یہ جو موصوف ہیں، اگر انہوں نے کسی سے اجازت لی ہے تو جو اجازت والا ڈنگ ہے وہ بھی میں نے نکال دیا ہے، اور اگر انہوں نے کسی سے اجازت نہیں لی، محض پڑھا، فضائل سنے، کسی کتاب سے، رسالے سے، یوٹیوب سے انہوں نے پڑھنا شروع کر دی، تو ایک ہی بات ہے، اگر اجازت لی ہے تب بھی اور اگر بن اجازت کے انہوں نے پڑھی ہے تب بھی بات ایک ہی ہے۔ میں نے کیا کہا کہ اجازت اگر انہوں نے لی بھی ہے تو میں کیا کہہ رہا ہوں، میں اس اجازت کو نہیں مانتا۔ اس کی دلیل میں نے کیا دی ہے یا اپنا موقف کیا دیا ہے؟ اگر صاحب عمل ولی کامل ہے، کامل عامل ہے، آپ سے مخلص ہے، بزرگ ہے، وہ آج کے دور میں میرے جیسا کوئی بندہ، آپ جیسا کوئی بندہ، یعنی عوام الناس میں کوئی بھی چلا جائے اور جا کر منت ترلے کرے، نظر و نیاز دے، پاؤں کے تلوے چاٹے، وہ آج کے دور میں عوام کو حزب البحر اور دعائے سیفی کی اجازت نہیں دے گا، جب تک اجازت لینے والا طالب شرائط پہ پورا نہیں اترتا۔ اور اگر شرائط پورے کیے بغیر جو کسی کو اجازت دے رہا ہے یا جس نے آپ کو اجازت دی، میں نے کیا کہا، وہ جاہل ہے، وہ جاہل ہے، اسے علم ہی نہیں ہے کہ اس نے آپ کے اوپر لاشعوری طور پہ کتنا بڑا ظلم کیا ہے، یا آپ نے اجازت لے کے ایسے جاہل سے اپنے اوپر، اپنے اہل و عیال کے اوپر اور اپنے خاندان کے اوپر اور اپنی نسلوں کے اوپر کتنا بڑا ظلم کیا ہے۔ میں نے اتنا سخت موقف کیوں اختیار کیا ہے؟ صرف ایک چھوٹی سی بات کہتا ہوں تو آگے چلتے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے بہاولپور سے ایک نوجوان کو میرے پاس کچھ لوگ لے کر آئے۔ وہ نوجوان کوئی ان پڑھ نہیں تھا، پی ایچ ڈی ڈاکٹر تھا، پی ایچ ڈی ڈاکٹر تھا۔ اس کو کسی جاہل پیر نے دعائے سیفی پڑھنے کی اجازت دے دی۔ اب دعائے سیفی وہ پڑھتا رہا، کام بنتے رہے، بالکل ان کی طرح حزب البحر 2013 میں شروع کی، مزہ آتا رہا، کیف آتا رہا، فیض ملتا رہا، انرجی ملتی رہی۔ جس طرح انہوں نے غلطیاں کی اسی طرح اس نوجوان نے غلطیاں کی، پھر وہ کڑکی میں آ گیا جس طرح یہ موصوف کڑکی میں آگے ہے۔ پھر انہوں نے سارا پاکستان پھرا، سارا پاکستان پھرا، پھرتے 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 وہ ایک ایسی بزرگ شخصیت کے پاس چلے گئے جس کو میں بھی بزرگ مانتا ہوں۔ دیوبند حضرات کے وہ پیر ہیں اور میں ان کو بزرگ مانتا ہوں۔
اب آپ کو تسلی ہو گئی کہ جس کو شافی بزرگ مان رہا ہے اس کا مطلب ہے اس میں کوئی دم خامہ ہے۔ جب وہ اس نیم مردہ لاش کو لے کر ان بزرگوں کے پاس پہنچے جن کو میں بھی مان رہا ہوں کہ وہ بزرگ ہیں، ان کی بزرگی میں کوئی شک نہیں ہے، انہوں نے ریسپانس کیا دیا؟ انہوں نے کہا کہ اس کو گھر لے جاؤ بہاولپور، جا کر یہ ماں باپ کی خدمت کرے، ٹھیک ہو جائے گا۔ جب آپ حزب البحر پڑھتے پڑھتے یا دعائے سیفی پڑھتے پڑھتے آپ پھنس گئے، میں لوگوں کو کیا کہتا ہوں؟ ٹنگے نہیں ٹنگے جاؤ گے۔ خدا کی عزت کی قسم، میرے پاس تمہارے لیے کوئی لفظ نہیں ہے۔ میں تمہیں یہ بھی نہیں کہہ سکتا دعائے سیفی والوں کو یا حزب البحر والوں کو تم ٹنگے نہیں ٹنگے جاؤ گے، یعنی میں اپنی بات کو سمجھا بھی نہیں سکتا، میں خود اتنا بے بس ہوں، تمہارے ساتھ وہ ہوگا۔ میں نے کیا بات آپ کو کہی کہ نوجوان ہے، پڑھا لکھا ہے، پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہے، واللہ عالم کیا لالچ تھا یا کیا خمار چڑھا ہوا تھا، اس کی بدبختی آئی ہوئی تھی، پھر اس کو پیر بھی ویسا مل گیا، اس نے دعائے سیفی پڑھنے کی اجازت دے دی، نہ وہ عمل کر سکا نہ وہ عمل سنبھال سکا۔ جب عمل سنبھلا نہ تو وہ پاگل ہو گیا، یعنی نیم پاگل ہو گیا۔ تو میں نے کیا کہا؟ وہ ایسے شخص کے پاس لے کر گئے جس کو میں بزرگ مان رہا ہوں، جو تصرف کرتا، اپنا اختیار استعمال کرتا، اپنا ڈنڈا اپنی طاقت استعمال کرتا تو اس نوجوان کا علاج ہو سکتا تھا، مگر انہوں نے یہ کہہ کر لالی پاپ دے دیا اس کو گھر لے جاؤ، یہ جا کے ماں باپ کی خدمت کرے، یہ تندرست ہو جائے گا۔ مجھے بتاؤ، جس کو اپنی ہوش نہیں ہے وہ ماں باپ کی خدمت کرے گا، جو اپنے کپڑے نہیں بدل سکتا وہ ماں باپ کی خدمت کرے گا، جو اٹھ کر واش روم نہیں جا سکتا، حاجت کے لیے نہیں جا سکتا، وہ ماں باپ کی خدمت کرے گا۔ اس کے پیچھے کیا تھا نہیں بتاؤں گا، اس کے پیچھے کیا تھا نہیں بتاؤں گا۔ پہلے کانوں میں انگلیاں مارو، پھر پولیاں پولیاں اکھاں بھی مان لو، تو توجہ کے ساتھ دیکھو اور سنو جیسے بچپن میں کارٹون دیکھتے تھے، پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ شافی کیا کہنے جا رہا ہے۔ اب ان بزرگوں نے اس کو کیوں انکار کیا؟ حزب البحر کا بگڑا ہوا کیس ہوگا یا دعائے سیفی کا بگڑا ہوا کیس ہوگا، آیت الکرسی کا بگڑا ہوا کیس ہوگا، سورہ طارق کا بگڑا ہوا کیس ہوگا، چہل کاف کا بگڑا ہوا کیس ہوگا۔ یہ 5 6 7 میں نے اعمال آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ جب یہ اعمال الٹے پڑ گئے، جب یہ اعمال الٹے پڑ گئے، وظیفے الٹے پڑ گئے یا ان کی رجت پڑ گئی، جو ان مریضوں کا علاج کرے گا وہ سب کچھ اس عمل کے اوپر منتقل ہو کرے گا۔ اب مجھے بتاؤ، بیلنے میں ہاتھ تیرے میرے لیے کون دے گا؟ وہ بزرگ اپنی بزرگی بچائیں، اپنی جان بچائیں، اپنی خانقاہ بچائیں، اپنے بیوی بچوں کو بچائیں یا تجھے بچائیں؟ اب کہانی سمجھ آ گئی کہ میں نے اتنا سخت موقف کیوں اختیار کیا یا آپ حضرات کے سامنے رکھا کہ جو آج کے دور میں آپ کو حزب البحر کی شرائط کے بغیر، دعائے سیفی کی شرائط کے بغیر، آیت الکرسی کی شرائط کے بغیر، سورہ طارق کی شرائط کے بغیر، آیت کریمہ کی شرائط کے بغیر یا جبارو یا قہارو کی شرائط کے بغیر اجازت دے رہا ہے، وہ بزرگ نہیں ہے، وہ جاہل ہے، وہ تمہارا محسن نہیں ہے، وہ ظالم ہے، وہ حضور کی نوکری نہیں کر رہا، وہ خائن ہے کہ حضور کی امت کو برباد کر رہا ہے۔ میں نے کیا بات کہی کہ ان اعمال کی جب رجت پڑ گئی، پڑھنے والا قاری یا عامل ان میں پھنس گیا، زمانے میں کوئی اس کا علاج کرنے والا نہیں ہے، وہ عرش والا کرم کر دے تو کر دے، لالا جواب ہی سمجھو، جواب ہی سمجھو۔ میں نے کیا کہا کہ وہ بزرگ علاج کر سکتے تھے، وہ کرم کر سکتے تھے، انہوں نے کیا کہہ کے بھیج دیا؟ اس کو لے جاؤ، یہ جا کے ماں باپ کے لیے دعا کرے۔ جو بیچارہ ماں باپ کو پہچانتا نہیں ہے، واش روم جا نہیں سکتا، اٹھ کے بیٹھ نہیں سکتا، بول نہیں سکتا، وہ ماں باپ کے لیے کیا دعا کرے گا یا ماں باپ کی کیا خدمت کرے گا؟ یعنی ایسا لالی پاپ دے کے ان کو اپنے آستانے سے نکال دیا۔ تو اللہ نہ کرے آپ حزب البحر میں پھنس گئے، دعائے سیفی میں پھنس گئے، سورہ طارق میں پھنس گئے،
आयतल कुर्सी में फंस गए, आयत करीमा में फंस गए, या जबारू या कहारू में फंस गए, या इस तरह के दीगर जो अमाल हैं, या अल्लाह या मुमीतू में फंस गए, या अल्लाह या मुजिल्लू में फंस गए, या अल्लाह या मुंतकिमू में फंस गए, ऐसे अमाल के अंदर फंस गए तो बस जल्दी फिर कब्र में उतरने की कोशिश करना, इलाज नहीं होना, इलाज नहीं होना। मैंने क्या उसकी वजह बताई है कि जो भी आपका इलाज करेगा, अगर उसको शऊर है, अगर उसको शऊर है, तो ये सारा गंद उसकी तरफ मुंतकल हो के रहना है। हाँ, वो इलाज कर सकता है जिसको इसका शऊर भी है कि जब मैं इसको हाथ डालूंगा तो ये सारा रद्द अमल मेरी तरफ आना है। उसके पीछे हाथ इतना हो और वो खुद इतना डंडे वाला हो, उसकी मंजिल इतनी मजबूत हो, तो फिर वो हाथ डाल सकता है, कामयाबी से इलाज कर भी सकता है, अपने आप को, अपने बच्चों को भी बचा सकता है। लबों का किथों? ये जो मैंने बताया है, ये ढूंढोगे कहां से? कहां से ढूंढोगे? इस वक्त 6 अरब लोग हैं। कितने लोग हैं? 6 अरब लोग इस प्लेनेट पे रह रहे, अर्थ प्लेनेट पे रह रहे, कुरे अर्ज पे रह रही है 6 अरब। 6 लोग भी आपको मिलने वाले नहीं है। मैं 1 अरब लोगों में खड़ा हूं, मैं 1 अरब लोगों में खड़ा हूं। मेरा बाप, मेरी माँ, मेरी बीवी, मेरे बच्चे मुझे ढूंढ रहे हैं। मैं जिंदा भी हूं, मौजूद भी हूं, इस बात का उनको इल्म भी है, मगर मैं 1 अरब लोगों में खड़ा हूं। उनको ढूंढना आसान होगा? आसान होगा? मैं क्या कह रहा हूं, मायूस नहीं कर रहा, बंदे मौजूद हैं, मगर 6 अरब में 6 मुश्किल से होंगे। 6 अरब में 6 मुश्किल से होंगे जिनको रूहानियत का इल्म है, जो इस तरह के बिगड़े हुए केसों को हाथ डाल सकते हैं, कामयाबी के साथ उतारा कर सकते हैं, अपने आप को भी बचा सकते हैं। बंदे तो बहुत मिलेंगे, वो केस को और बिगाड़ेंगे और साथ खुद भी मरेंगे, कुछ पैसा ले लेंगे, कुछ पैसे के बगैर कर देंगे, आपको भी मरवाएंगे, खुद भी मरेंगे। ऐसे बंदे तो आपको हर शहर में आज के दौर में भी मिल जाएंगे। लेकिन जिनको शऊर है कि इसको हाथ डाल के मेरे साथ होना क्या है, इसको हाथ डाल के मेरे साथ होना क्या है, मिसाइल चला देना कोई कमाल नहीं है। अमेरिका की तरफ रुख करके हम अब्दाली चला दे, होरी चला दें, क्या नहीं चलता? वो बटन ढिला हो जाता है, ये बटन खराब हो जाता है। जब कमांड दोगे, क्या वो कमांड मानने से इनकार कर देगा? नहीं चलता, चलता है। चलने के बाद जो रद्द अमल आएगा वो किसने अफोर्ड कर रहा है? जिसको ये इदराक है कि मैं अगर हिजबुल बहर के केस को हाथ डालता हूं, दुआए सैफी के केस को हाथ डालता हूं, आयतल कुर्सी का कोई मरीज है उसको हाथ डालता हूं, सूरह तारिक है उसका कोई मरीज है उसको हाथ डालता हूं, सूरह बुरूज है उसका कोई मरीज है उसको हाथ डालता हूं, सूरह जिलजाल है उसका कोई मरीज है उसको हाथ डालता हूं, सूरह लहब है तब्बत यदा अबी लहबी व तब, सूरह लहब है उसका कोई मरीज है उसको हाथ डालता हूं, आयत करीमा का मरीज है उसको हाथ डालता हूं, अस्माउल हुस्ना जलाली हैं उनके मरीज हैं उनको हाथ डालता हूं। तो ये हाथ वापस नहीं आना, ये हाथ वापस नहीं आना, ये बेलने में चला गया। तो अगर उसे मालूम है कि मेरा हाथ वापस नहीं आना तो वो हाथ डालेगा। तो जो हाथ डालता है तुम्हें भी बेलने से निकालता है और खुद भी बेलने से आने से बचता है, तेरे लवाहकीन को भी बचाता है और अपने लवाहकीन को भी बचाता है। यानी इतना डंडे वाला है। मैंने क्या कहा, वो 6 लोग मुश्किल से इस प्लेनेट पे होंगे, 6 लोग मुश्किल से इस धरती पर होंगे। तो उसका मैंने क्या कहा कि मैं मौजूद हूं, मेरे बच्चों को मालूम, मेरे माँ बाप को मालूम, मेरी बीवी को मालूम, आप हजरात को मालूम कि हजरत साहब फलां जगह पे मौजूद हैं, मगर मैं 1 अरब लोगों में खड़ा हूं। अल्लाह भलो सोचो मुझे कैसे ढूंढोगे? जिंदगियां चाहिए, जिंदगियां चाहिए। तो जो इन आमाल के अंदर एक बार फंस गया, हमने उम्मत के ऊपर राज खोल दिए हैं, तू नहीं फंसा, तेरी 7 नस्लें फंस गई। अब आपको सारी बात सुनकर मेरा सख्त मौक़िफ़ भी समझ आ गया है कि जो आज के दौर में आपको सोशल मीडिया पे
YouTube पे या किसी और ज़रिए से, WhatsApp के ज़रिए, कॉल के ज़रिए, या आपको अपने पास बुलाकर, या आप उसके पास गए हैं किताब रसाले के ज़रिए, किसी भी चैनल के ज़रिए आपको आज के दौर में इन आमाल की इजाज़त, चाहे पैसा लेके दे रहा है तो चाहे मुफ्त दे रहा है, बताओ वो बुजुर्ग है या जाहिल है? बताओ वो मोहसिन है या जालिम है? जो आपके अंदर से आवाज आए उस पे आपने लब्बाई कहना है, मेरी बातों पे यकीन नहीं करना। शाफी तो वैसे ही अद्धा हिल गया है जिन्ना तुसी खपाया है, जितना इस उम्मत ने खपाया है, मैं कहता हूं अद्धा तो मौजी हिल गया वहां। जिस तरह वो नई नई शादी होती है ना, तो बच्चे होने शुरू हो जाते हैं, पहले एक बच्चा हुआ, फिर दूसरा हुआ, तीसरा हो गया, उधर से सास जो है वो डंडा लेके चढ़ी है, उधर मियाँ गालियां निकाल रहा है, उधर बच्चे सर खाते हैं। वो जो लड़की होती है ना, बीवी होती है, ओदी कमली थी जाती है, पागल हो जाती है। बिल्कुल शाफी का यही हाल हुआ। इधर क्लिनिक है, उधर घर है, उधर मुरीद है, इधर बयान करने, इधर ऑनलाइन है, अद्धा तक मैं कमला थी गया। तो भाई ये केस मेरे बसों ही बाहर है। इसलिए मैं बरमला कहता हूं कि आज के दौर में किसी के पास इतना वक्त नहीं है, या आज के दौर में कोई इतनी खतरनाक गेम नहीं खेल सकता। तो जो लोग हिजबुल बहर पढ़ रहे हैं, दुआ सैफी पढ़ रहे हैं, या जिन अमाल के मैंने नाम लिए हैं या जिन अमाल का मैंने जिक्र किया है, एहतियात के साथ चलो। अगर आपने हिजबुल बहर पढ़ी, आपने साहबे अमल वली कामिल से इजाजत भी ली, शराइत भी आप पूरी कर रहे हैं, तमाम प्रोटोकॉल पूरा कर रहे हैं, सिर्फ एक गलती आपने की, पढ़ी छोड़ी, पढ़ी छोड़ी। चाहे हिजबुल बहर है, चाहे दुआ सैफी है, चाहे आयत करीमा है, इसी तरह चाहे सूरह तारिक है, सूरह बुरूज है, सूरह ज़िलज़ाल है, या सूरह लहब है, या अस्माउल हुस्ना है जलाली, आपने पढ़े छोड़े, पढ़े छोड़े। मैंने क्या कहा, लोगों को तो मैं मुतमिन कर लेता हूं, तुम टंगे नहीं टुंगे जाओगे। तुम्हें तो मैं ये भी नहीं कह सकता, तुम्हें तो मैं ये भी नहीं कह सकता। तुम्हारे साथ जो होगा उसके लिए तो मेरे पास अल्फाज ही नहीं कि मैं यहां बैठ के बयान करूं कि तुम्हारे साथ क्या होगा। तुम मौत मांगोगे, मौत नहीं मिलेगी। तेरी नस्लें मौत मांगेगी, मौत नहीं मिलेगी। शायद आपको मेरी बात की गहराई समझ आज। तो अल्लाह हाथ जोड़ता हूं, ऐसे पीरों से, ऐसे आमलीन से, ऐसे यूट्यूबर से, ऐसे लोंडे लपाड़ों से बचो। जब तुम फंस जाओगे फिर तुम्हारा कोई वारस नहीं बनेगा, कोई वारस नहीं बनेगा। जिस तरह मैंने कहा कि बुजुर्गों ने कैसा लॉलीपॉप दिया, इसको घर ले जाओ, ये माँ बाप की खिदमत करे, माँ बाप की दुआएं ले, कर्म हो जाएगा, फिर ऐसा लॉलीपॉप आपको मिलेगा। जब भी कोई अमल आप करें, साहबे अमल से इजाजत ले, उसके बाद आप सोचे समझे परखे। इसके ऊपर थोड़े दिन पहले मैंने मुकम्मल 1.5-2 घंटे का बयान किया है, उस बयान को भी तलाश चैनल पे सुने कि आमाल से पहले क्या शराइत होती हैं, आमाल के दौरान क्या शराइत होती हैं, आमाल के बाद क्या शराइत होती हैं। वो पूरा बयान आप तवज्जो के साथ सुने। अगर आपने आमाल करने, और अगर आप आमाल कर भी रहे तब भी आप उस बयान को सुने, कहीं आप इनकी तरह खता ना कर बैठे, गलती ना कर बैठे। एक बार आप रजत में आ गए इन आमाल की तो आप निकल नहीं सकते। दूसरी बात यह है कि मैं किसी को हिजबुल बहर की रजत से निकालना चाहता हूं, तो जो रखिएगा ये टेक्निकल बात है, मैं किसी को दुआए सैफी की रजत से निकालना चाहता हूं, मैं किसी को सूरह तारक, मैं किसी को सूरह ज़िलज़ाल, सूरह लहब, अस्माउल हुस्ना जलाली, उनकी रज्जत से निकालना चाहता हूं। जब वो आमाल मैंने खुद ही नहीं किए, तुम्हें कैसे निकाल दूं, तुम्हें कैसे निकाल दूं? अब मेरी बात समझ आ रही है धीरे धीरे आपको कि कहां से ऐसा बंदा ढूंढोगे जिसने दुआ सैफी भी की हो, जिसने हिजबुल बहर भी किया हो, सूरह ज़िलज़ाल भी की हो, फुलां सूरत भी की है, अस्माउल हुस्ना भी की है। कहां से ढूंढोगे, कहां से ऐसा बंदा ढूंढोगे? फिर क्या है जो मैंने कहा है कि मौत मांगोगे तो मौत नहीं मिलेगी। अब ये जो हमारे मौसूफ हैं, हमारे साथी हैं, हमारे भाई हैं, हमारे मुरीद हैं, हमारे मुतल्लकीन में से हैं, अब इनके साथ मसला क्या है
کہ رجت بائیلیٹرلی ان کو متاثر کر رہی ہے، ہٹ کر رہی ہے، ڈیمیج کر رہی ہے، یعنی ان کی روح کو بھی نقصان پہنچا رہی ہے اور ان کی باڈی کو بھی نقصان پہنچا رہی ہے، یعنی باڈی کے اوپر بھی اس کے اثرات نمایاں ہو گئے ہیں کہ ان کو نیند نہیں آتی، چڑچڑاپن، سائیکولوجیکل ایشوز، یہ تمام مسائل اور بیماریاں ان کے ساتھ شروع ہو گئی ہیں۔ باقی جو روحانی مسائل ہیں وہ تو ان کے ساتھ ہیں۔ پھر بھی میں یہ کہتا ہوں، میں نے اپنا موقف بھی دے دیا، ساری بات بھی سمجھا دی کہ یہ کام ہونے والا نہیں ہے۔ اللہ کی رحمت پہ بھروسہ کرتے ہوئے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی توجہ شامل حال ہے اس پہ بھروسہ کرتے ہوئے، اپنے مرشد کی دعاؤں کے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے، اگر آپ حزب البحر میں پھنس گئے ہیں، کیا ہو گیا ہے؟ پھنس گئے ہیں، جس طرح یہ موضوع پھنس گئے، یا آپ میں سے کوئی ہے جو اعمال کے میں نے نام لیے ان میں آپ پھنس گئے ہیں، جہاں ہو، بولو جہاں ہو، جس حال میں ہو، جتنا پڑا ہے، بس ابھی شافی کی بات سن لی ہے، ابھی اور اسی وقت ختم، فل سٹاپ لگا دو، فل سٹاپ لگا دو۔ پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے، چاہے آپ حزب البحر میں پھنسے ہیں، آیت کریمہ سوا لاکھ پڑھا ہے اس میں پھنسے ہیں، چوتھا کلمہ بار بار پڑھا ہے سوا لاکھ یا زیادہ تعداد میں اس میں پھنسے ہیں، دوسرے کلمے میں پھنسے ہیں، پہلے کلمے میں پھنسے ہیں، اسی طرح سورہ لہب کسی کو مارنے کے لیے، سزا دینے کے لیے پڑھی، سورۃ انعام کی آیت فَقُضِیَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، وہ پڑھتے رہے، کسی نو ٹنگن واسطے آپ ٹنگے گئے۔ اس طرح سورہ زلزال پڑھی ہے، سورہ بروج پڑھی ہے، سورہ عبسہ پڑھی ہے، یہ والی صورتیں آپ نے پڑھی ہیں، یا سورہ انعام پوری پڑھی ہے، یا سورہ بقرہ بابے کے کہنے پہ پڑھی ہے۔ کوئی ایسا کام کر بیٹھے ہو، یا مداری کے کہنے پہ یا کہارو پڑھ بیٹھے ہو، سورہ قریش سوا لاکھ بار پڑھ بیٹھے ہو، یعنی کسی بھی عمل میں آپ پھنس گئے ہو، آج آپ کو بات سمجھ آ گئی، تو میں نے کیا کہا؟ جہاں ہو، جس حال میں ہو، جتنا پڑھ چکے ہو، ابھی اور اسی وقت فل سٹاپ لگا دو، آج کے بعد پڑھنا نہیں۔ جو کتابیں، جو رسالے، جو کچھ انہوں نے دیا ہوا ہے، اس کو سب کو ڈالو شاپر میں، اس کو دریا برد کر دو، اس کو سمندر برد کر دو۔ اگر آپ کے پاس دریا نہیں ہے، سمندر نہیں ہے، ان تمام کتابوں کو، ان اعمال کو، تعویذات کو، نقوش کو، جو کسی نے دیا ہوا ہے، سب کو لے جا کر قبرستان میں یا کسی کچی جگہ پہ ویرانے میں دفن کر دو، پہلا کام۔ دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنا وزن کرنا ہے، جس طرح انہوں نے لکھا کہ میرا وزن 82 کلو ہے، واللہ عالم یہ 82 ہے یا 86 ہے، اگر 86 ہو تو معافی دے دیجیے گا، اگر 82 ہے تو ٹھیک ہے، کیونکہ لکھنے میں یا پڑھنے میں ہمیں اسی طرح معلوم ہو رہا ہے کہ 82 ہے یا 86 ہے۔ اب ان کا وزن 82 ہے یا 86 کلو ہے، جتنا آپ کا وزن ہے اس وزن کے مطابق آپ نے بڑا گوشت لینا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ بڑا گوشت لینا ہے۔ وہ بڑا گوشت آپ نے لے کر، مثال کے طور پہ آپ کا وزن ہے 70 کلو، تو آپ نے 10 کلو کے 7 شاپر بنانے ہیں، یعنی 70 کلو آپ کا وزن ہے تو 10 کلو کے کتنے شاپر بن جائیں گے؟ 7۔ 6 شاپر جو ہیں آپ نے وہ مسکینوں میں، غریبوں میں، جو ضرورت مند ہیں ان میں آپ نے بانٹ دینے ہیں، چاہے کلو ان کو دو، چاہے ان کو آپ 2 کلو دو، وہ آپ کی مرضی، آپ جانو اور آپ کا کام جانے۔ اب 60 کلو گوشت کہاں چلا جائے گا؟ غربا میں، مسکینوں میں، یتیموں میں، ضرورت مندوں میں۔ باقی کتنا گوشت رہ گیا؟ 10 کلو۔ اب 10 کلو گوشت جو باقی رہ گیا ہے، اس گوشت میں سے ایک حصہ یعنی 2.5-3 کلو گوشت نکال کے اپنے گھر کی چھت پہ ڈال دینا ہے۔ بقیہ گوشت جو ہے اس کو لے جا کر دریا میں ڈالنا ہے، سمندر میں ڈالنا ہے، وہاں ڈالنا ہے جہاں آپ کو غالب گمان ہو کہ یہاں مچھلیاں ہیں، یہاں کھانے والی مخلوق ہے۔ بس یہ نہیں کہ جا کے پھینک آنا ہے، ایسا کام نہیں کرنا۔ وہاں پھینکنا ہے جہاں آپ کو غالب گمان ہو کہ یہاں پہ مچھلیاں ہیں یا کوئی اور مخلوق ہے وہ کھانے والی ہے، تو وہاں ڈالنا ہے۔ اگر ایسی سہولت آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ نے پھر سارے کا سارا گوشت اپنے گھر کی چھت پہ ڈال دینا ہے۔ اگر ایسی سہولت بھی نہیں ہے تو آپ نے پھر سارے کا سارا گوشت قبرستان میں پھینکنا ہے۔ وہاں کبے ہوتے ہیں، چیلیں ہوتی ہیں، پرندے ہوتے ہیں اور
دیگر حشرات ہوتے ہیں, جانور ہوتے ہیں, وہ کھا پی لیں گے. کیوں؟ یہ اوتارے کا گوشت ہے, یہ صدقہ نہیں ہے. تو یہ اوتارا ہے, یہ جو ہم نے ایک پیکٹ رکھا ہے یہ اوتارے میں چلا جائے گا, اس کے اندر نیگیٹو انرجی ہے. باقی جو 60 کلو ہے جس کے 6 شاپر بنے ہیں وہ صدقے کی مد میں چلا جائے گا. جو ہم نے اوتارا کیا اس میں عمل کے اثرات یعنی نیگیٹو انرجی منتقل ہوگی. جو ہم نے 60 کلو یعنی 6 شاپر صدقہ کیا اس سے ہیلنگ انرجی پیدا ہوگی. ادھر سے بھی ہمیں نفع ہوگا اور انشاءاللہ اس عمل سے بھی ہمیں نفع ہوگا. جب یہ عمل یعنی صدقہ اور اتارا جب یہ عمل آپ کر لیں گے تو کم از کم آپ مزید اجڑنے سے بچ جائیں گے. کیا ہوگا؟ مزید اجڑنے سے بچ جائیں گے. اب اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ جب آپ نے یہ جلالی اعمال کیے اور کر کے پھنس گئے, آج گھر گھر میں ماتم ہوگا. 2-4 ہسپتال بھی جا سکتی ہیں اور 2-4 ہسپتال بھی جا سکتے ہیں, یعنی مرد بھی عورتوں میں 2-4 ہسپتال بھی جا سکتے ہیں اور 2-4 ہسپتال بھی جا سکتی ہیں اگر انہوں نے بات سمجھ. کیوں؟ کوئی گھر آپ کو ایسا نہیں ملے گا جس گھر میں آیت کریمہ نہیں پڑھا گیا. کوئی گھر آپ کو ایسا نہیں ملے گا جس میں 5 سورتہ نہیں پڑھا گیا. کوئی گھر آپ کو ایسا نہیں ملے گا جس میں انہوں نے ایسے اعمال نہ کیے ہوں کہ شریکے نو ٹونگ دئیے, شریکے نو ٹونگ دئیے. اب وہ اگر مصیبتوں میں پھنسے ہیں اور آج ان کے توسل سے ان کو بات سمجھ آ رہی ہے تو پہلا کام کیا ہے؟ جہاں ہو, جیسے ہو, جس حال میں ہو وہیں پہ رک جاؤ. اے اللہ میری توبہ, وہیں پہ رک جاؤ. دوسرا کام کیا بتایا ہے کہ 2 in 1 کام کرنا ہے. اپنے وزن کے مطابق بڑا گوشت لینا ہے. اس کا میں نے کیا بتایا ہے؟ اس کو 7 حصے بنانے ہیں. 6 حصے صدقہ چلا جائے گا اور 1 حصہ یعنی 10 کلو اتارا آپ نے کر دینا ہے. اس کا طریقہ بھی میں نے بتا دیا, اس کی تفصیل بھی میں نے بتا دی. کتنے کام ہو گئے؟ 2. تیسرا کام آپ نے کرنا ہے اور وہ کام اب 7 مہینے مسلسل چلے گا. 7 مہینے مسلسل. ہر مہینے کی پہلی جمعرات کو, جو نوچاندی جمعرات ہوتی ہے, ہر مہینے کی نوچاندی جمعرات کو, ٹھیک ہے, چاند کی جو جمعرات ہے, یہ انگریزی مہینے کی جمعرات نہیں ہے, جو چاند کی پہلی جمعرات ہوتی ہے اس جمعرات کو آپ نے اپنے وزن کے مطابق چاول لینے ہیں. بالکل اسی طرح آپ نے اس کے 7 حصے بنانے ہیں. 6 حصے آپ نے مسکینوں میں بانٹ دینے ہیں, غریبوں میں بانٹ دینے ہیں, ضرورت مندوں میں بانٹ دینے ہیں. اور 1 حصہ جو 10 کلو کا شاپر ہے وہ آپ نے پرندوں کو ڈالنا ہے. پھر وہی طریقہ گھر میں ڈالیں, قبرستان میں ڈالیں, کسی فش فارم پہ جا کے ڈالیں, دریا میں ڈالیں, سمندر میں ڈالیں. یہ 7 صدقے اور اتارے فل سٹاپ لگانے کے بعد چاولوں کے آپ نے کرنے ہیں. ہر چاند کے مہینے کی جو پہلی جمعرات, جس کو نوچاندی جمعرات کہا جاتا ہے, اس جمعرات کو آپ نے چاولوں کے ساتھ صدقہ دینا ہے اور چاولوں کے ساتھ ہی اتارا کرنا ہے. اب یہاں آپ نے توجہ کے ساتھ بات سننی ہے. جب آپ نے گوشت کے ساتھ 2 in 1 کام کر دیا, صدقہ اور اتارا کر دیا, خلاص, وہ تو ہے فل سٹاپ لگانے کے لیے مزید بربادی نہ آئے. اب ہم علاج کی طرف چل پڑے ہیں. تو علاج ہم نے کس سے کرنا ہے؟ چاولوں سے. چاول کتنے لینے ہیں؟ اتنے ہی جتنا آپ کا وزن ہے. اس میں سے 6 حصے چلے جائیں گے خیرات میں اور 1 حصہ چلا جائے گا اتارا میں. یہ سب کچھ کرنے سے پہلے, یعنی چاولوں کا حصہ بکھرا کرنے سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ 70 کلو چاول لے کر آئے. ان چاولوں میں سے آپ نے 1 پیالہ چاولوں کا نکال لینا ہے. سمجھ آ رہی بات؟ 1 پیالہ چاولوں کا نکال لینا ہے. ہر دانے پہ آپ نے پڑھنا ہے, اماں نے نہیں, ہر دانے پہ آپ نے پڑھنا ہے. حضرت صاحب مدرسے سے بچے بلا سکتے ہیں, ہمسایوں کو بلا سکتے ہیں. جب چھپ کے لوگوں کو ٹونگ رہے تھے اس وقت مدرسے کے بچوں نے پڑھا تھا آ کر. یہ آپ نے کرنا ہے, میں نے کرنا ہے. جو پھنسا ہے, جس نے عمل کیا ہے, جس نے اپنا علاج کرنا ہے, اسی نے یہ پڑھائی کرنی ہے. ان چاولوں میں سے آپ نے 1 پیالہ چاولوں کا نکال لینا ہے. ہر دانے کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام, یا اللہ یا سلام. انتہائی آسان کام ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. اب یہ چاول جو آپ نے نکالے ہیں گٹو میں سے 1 پیالہ, ان چاولوں کے اوپر اسم اعظم یا اللہ یا سلام 1 دن میں پڑھ لو, 2 دن میں پڑھ لو, اور زیادہ سے زیادہ 72 گھنٹوں میں آپ نے پڑھنا ہے. یعنی 3 دن کے اندر اندر وہ جو پیالہ ہے
प्याली नहीं, प्याला है। यानी किलो सवा किलो चावल हों या कम अज कम आधा किलो 3 पाव चावल हों, यानी अच्छा खासा कंटेंट होना चाहिए, अच्छे खासे चावल होने चाहिए। अब ये नहीं है कि आप प्याली से निकाल लें और आप कहें हमने पढ़ लिया है, ठीक है। आपने बड़ा प्याला लेना है जो दूध वाला दही वाला होता है, या वैसे आप आधा किलो चावल निकाल लें। अब उन आधा किलो चावलों के ऊपर या उस प्याले में जो चावल आए हैं उन पे आपने या अल्लाहु या सलामु पढ़ना है। एक दिन में पढ़ लें तब ठीक है, 2 दिनों में पढ़ लें तब ठीक है, ज्यादा से ज्यादा 3 दिनों में। अब आपने जब पढ़ाई मुकम्मल कर ली तो आपने ये एनर्जाइज जो चावल हैं ये चावलों के अंदर मिला देने हैं। अब उसके 7 हिस्से बना देने हैं, 6 हिस्से सदके में चले जाएंगे और 1 हिस्सा उतारे में चला जाएगा। तो यूं आप मुसलसल बगैर नागे के 7 सदके 7 उतारे चावलों के करेंगे और रोजाना 2100 बार सुबह और 2100 बार शाम को या अल्लाह या सलामु या अल्लाह या सलामु या अल्लाह या सलामु ये विर्द करना है, यानी ये इसमें आज़म पढ़ना है। चलते फिरते भी पढ़ना है, 2100 बार बैठकर पढ़ना है, खुशबू लगाकर पढ़ना है, तमाम लवाजमात और एहतियातों और शराइत के साथ पढ़ना है। जो चलते फिरते पढ़ेंगे उसमें कोई शर्त नहीं है, पाकी नपाकी, वजू बगैर वजू, दरमियान में बातें कर रहे हैं, डेट डजंट मैटर, कोई परेशानी की बात नहीं। लेकिन जो बैठ कर पढ़ें उसके साथ आपने तमाम शराइत पूरी करनी है। ख़वातीन के जो अयाम होते हैं उन दिनों में कोई नागा नहीं है, कोई पढ़ाई की छुट्टी नहीं है। क्यों? हम इलाज कर रहे हैं तो इलाज में नागा नहीं होता। उसके बाद आपने जो कड़ा है वो सिर्फ खिजरी अमल का इस्तेमाल करना है। हर नमाज के बाद खिजरी अमल, हर नमाज के बाद खिजरी अमल। खिजरी अमल नहीं पढ़ोगे, इधर से भी पिटोगे और पीछे वाले निजाम से भी पिटोगे, फिर तुम्हें कोई बचाने वाला नहीं है। तुम जितनी मर्जी फिर बांगे दो, फिर शाफी भी तुम्हारी सुनने वाला नहीं। जब मेरी मानोगे नहीं तो फिर क्या होगा? मैं मरूंगा। मैंने ये बातें शुरू में समझाई हैं कि मैं आप पर या कोई आप पर एतमाद करने को आज के दौर में तैयार क्यों नहीं है, या उन बुजुर्गों ने एतमाद क्यों नहीं किया कि आज जो उम्मत का रवैया है बिलखसूस पाकिस्तानियों का वो काबिल भरोसा नहीं है।